پیش ہے کشمیری میں تازہ ترین اپڈیٹ۔ مودی حکومت کی طرف مقبوض جموں تو کشمیر مس نام نہاد اسمبلی انتخابات کرنانک اصل مقصد مسئلے کشمیر بین الاقوامی سطحس پہ تسلیم کرنا آمس متنازع حل طلب حیثیت ختم کر مقبوض جوم تو ہندس تنازع بھارت اندرم انتظامی مسئلے قرار دن یل زن حقیقت تپذر یہ نام نہاد انتخابات ذریعہ نہ ہک مقبوض جوم تو مز کا امن قائم سپد تو نم نام نہاد انتخابات مسئلے کشمیر کھانا پائیدار حل بھارتن کرنے سن 1947 پہ ازیک تومت ات انتخابات مقبوض جوم تو مز نام نہاد انتخابی ڈرامہ رچوت آئی من پسند بھارت نواز مقبوض جوم تو مز بدسر اقدار تہ ان مگر ام باوجود نہک بھارت قشرن پنہ حقہ خود ارادت کے مطالبہ نشن دستبردار کر تو نشر امن نام نہاد اسمبلی انتخابات رائے شماری ہند نعمل بدل تصور کرشر ہند گڑ دہ پہ مطالبہ زقوام متحدن پاس کرن آمزن قراردادن تحت ہکہ خود ارادت کس بین الاقوامی اصولس تحت قشرن پنہ سیاسی مستقبل فیصلہ آزادانہ رائے شماری تحت کرنک موقع فراہم کرن نریندر مودی حکومتن 5 اگست 2019 کے غیر جمہوری تو یک طرف اقدام پت یم انمان ڈیلیمیشن کمیشن کے ذریعہ مقبوض جوم تو مز نئے سر سیاسی حلقہ بندی کرت کشن مسلمانن ہند غالب اکثریت ووٹک سیاسی توازن تبدیل کور یم انمان مقبوض جوم تو مز تعینات بھارتی فوجس سان بھارتی شہرین تہ نام نہاد اسمبلی انتخابات مز ووٹ ترانک حق دیت تم کن سپت ثابت ز مودی حکومت طرف بی جے پی تو اتحادی بھارت نواز من پسند لک کشن پہ مسلط کرنچ منصوبہ بند پلاننگ گڑے کرنا آمس ون مودی حکومت امن نام نہاد ریاستی اسمبلی انتخابات ہند ذریعہ مقبوض جوم تو مز اخ سور دسار من پسند حکومت قائم کرن یسان اس مودی حکومت کس ہندوتوا ایجنڈس مقبوض جوم تو مز پوشر دنس مز معاونت تو مدد فراہم کرے۔